अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अब्दुल रहमान और आप देख रहे हैं राज़ ख्वाब। इस वीडियो में हम बात करेंगे ख्वाब में रोने या आंसुओं के साथ रोने के हवाले से। इसकी बहुत सारी सूरतें हैं और हम कोशिश करेंगे कि सारी सूरतों के बारे में जानें। ये इस वीडियो का पहला पार्ट है, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको आपकी रिक्वायर्ड ताबीर मिल जाए। अगर आपने ख्वाब में देखा कि आप किसी नाखुशगवार वाक़ये की वजह से रो रहे हैं और आपकी आंखों से आंसू जारी हैं, तो इसकी ताबीर ये है कि आपको किसी ऐसे शख्स की तरफ से एक छोटा लेकिन कीमती तोहफ़ा मिलेगा जिसकी आपको तवक्का नहीं थी, जो आपको खुश कर देगा। अगर आपने ख्वाब में देखा कि कोई बच्चा या बच्चे रो रहे हैं और आंसू बहा रहे हैं, तो इसका मतलब है कि मुस्तकबिल में आपकी शादी मुस्बत इखलाकी खसूसियात के हामिल आदिल शख्स से होगी, जो ज़िंदगी के मुख्तलिफ जगहों पर आपकी तरक्की का सबब बनेगी। ये रिश्ता मोहब्बत और खुशी का होगा। अगर आपने ख्वाब में देखा कि आपका मंगेतर और दोस्त किसी चीज़ को लेकर बहुत परेशान है और रो रहा है, तो इसका मतलब है कि माजी में आपके और इसके दरमियान ताल्लुकात में ऐसे मसाइल रहे हैं जो हाल में ज़ाहिर हुए हैं। आप दोनों को इन परेशानियों और मुश्किलात को आसान बनाने की कोशिश करनी चाहिए और हौसला अफजाई और हमदर्दी के साथ एक दूसरे को अमन और अच्छे जज्बात का इजहार करना चाहिए। इससे आपको बज़ाहिर मनफी वाक़यात का सामना करते हुए अपने जज्बात को बरकरार रखने में मदद मिलेगी। अगर आपने ख्वाब में देखा कि आपके करीबी या दूर के रिश्तेदार और जानने वाले किसी नामालूम वजह से रो रहे हैं और उनकी आंखों से आंसू बह रहे हैं, तो इसका मतलब है कि आपके साथ कोई नाखुशगवार वाक़या पेश आएगा जो आपके हालात को बुरी तरह मुतासिर करेगा। लेकिन ये तमाम मुश्किलात और नाहमवारियाँ आर्जी हैं और वक्त के साथ साथ हल हो जाएंगी। बकौल इब्राहीम करमानी रहमतुल्लाह अलैह के, अगर आप ख्वाब में अपने चेहरे से आंसू बहते देखते हैं, तो इसका मतलब है कि आप मुसीबत में पड़ जाएंगे और मुश्किलात में मुब्तला होंगे। ये तल्ख तजर्बात अपने साथ कीमती और सबक आमोज़ असबाक लेकर आए हैं कि मुस्तकबिल में इनका हवाला देकर और इन्हें याद करके आप आसानी से सही रास्ते को गलत रास्ते से अलग कर सकते हैं और खुशी का रास्ता इख्तियार कर सकते हैं। अगर आप ख्वाब में अपनी आंखों से ठंडे आंसू गिरते हुए देखते हैं, तो ये इस बात की निशानदेही करता है कि आपके सामने खुशियों और मुसर्रतों से भरे दिन हैं, जिनमें आपको पसंद के वाक़यात रोनुमा होंगे जो आपके बुनियादी और अहम फैसलों को मुतासिर करेंगे और आपकी ज़िंदगी को मुकम्मल तौर पर बदल देंगे। अगर आपने ख्वाब में देखा कि आपकी आंखें आंसुओं से भरी हुई हैं, तो ये इस बात की तरफ इशारा करता है कि लोग अच्छे अमाल करके आपके बहुत से मसाइल हल कर देंगे और आपका मेयार ज़िंदगी बेहतर बनाने में आपका साथ देंगे। इसके अलावा ये इमदादें बेशुमार खुशियाँ पैदा करेंगी और आपकी खुशी की वजह बनेंगे। बकौल इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह, आमतौर पर इस इबारत का ख्याल है कि ख्वाब में आंसू देखना और रोने की ताबीर बरकत, दौलत, खुशी और अच्छे मिजाज की अलामत है। ये ख्वाब देखने वाले की ज़िंदगी में अच्छी और खुशखबरी की अलामत है। अगर आप ख्वाब में देखते हैं कि आप अल्लाह के हुज़ूर अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए रो रहे हैं और बहुत ज़्यादा आंसू बहा रहे हैं, या आप कुरान पढ़ते हुए या तकरीर करते हुए मजलिस में रोना शुरू कर दें, तो इसका मतलब है कि अल्लाह ने गौर किया है तुम्हारे बुरे काम और वो तुम्हारी ख़ताओं को माफ़ कर देगा। ये माफ़ी आपकी ज़िंदगी में एक नई शुरुआत और एक अहम मोड़ है जो आपकी तकदीर को बदल देगी। अगर आपने ख्वाब में देखा कि आप रो रहे हैं लेकिन आपकी आंखों में आंसू नहीं है, तो इसका मतलब है कि आपको काम और मालियाती मैदान में नुकसान होगा और आपके सरमाए का कुछ हिस्सा ज़ाया हो जाएगा। लेकिन आपको खुदा के फजल से परेशान और मायूस नहीं होना चाहिए, क्योंकि इन नुकसान की तलाफ़ी हो सकती है। लिहाजा कोशिश करके और सही फैसले करके अपना माजी का इख्तियार दोबारा हासिल कर सकते हैं और साबका पोजीशन को दोबारा हासिल कर सकते हैं। अगर आपने ख्वाब में देखा कि आप ज़ोर ज़ोर से रो रहे हैं और आंसू के बजाय आपकी आंखों से खून बह रहा है, तो ये इस बात की निशानदेही करता है कि आप अपने माजी के अमाल से मुतमईन नहीं हैं और आपका अपने किए पर मुकम्मल पछतावा है। पिछले दिनों की गलतियों को याद करने से आपका बहुत गुस्सा आता है, क्योंकि आप उन छोटी बड़ी गलतियों का नतीजा अपनी मौजूदा ज़िंदगी में देखते हैं। लेकिन माजी की तलाफ़ी करने में देर नहीं लगती। अब गलत कामों से सबक सीखना और गमगीन होने के बजाय नई ज़िंदगी शुरू करना काफ़ी है। अगर आपने ख्वाब में देखा कि आप रोते हुए आपकी आंखों से ठंडे आंसू रींग रहे हैं, तो ये इस बात की तरफ इशारा करता है कि वो हैरत अंगेज़ वाक़यात जिनका आप अरसा दराज से इंतज़ार कर रहे थे, आपके साथ पेश आने वाले हैं। एक मुश्किल और थका देने वाले दौर के बाद कोशिशें कामयाब होंगी और आप अपने बढ़ने के समरात और इनामात देखेंगे। अगर आपने ख्वाब में देखा कि आपकी आंखों में आंसू गर्म हैं, तो ये आपकी ज़िंदगी में दुख, गम, मायूसी और बेबसी की निशानदेही करता है। एक अहम मसला काफ़ी अरसे से आपके जहन पर काबिज़ है
اور اس نے آپ کو دو راستوں کے درمیان ڈال دیا ہے اور آپ حتمی فیصلہ کرنے والے ہیں، لہٰذا غیر ضروری طور پر تاخیر کرنے کے بجائے بڑی تدبیر کے ساتھ جس راستے کا انتخاب کرنا چاہتے ہیں اس کا انتخاب کریں اور اپنے انتخاب کے نتائج کو قبول کریں۔ اگر آپ خواب دیکھتے ہیں کہ کوئی مردہ آنسو بہا رہا ہے اور نوحہ خوانی کر رہا ہے تو تعبیر یہ ہے کہ اس شخص نے، جو واقف ہو یا اجنبی، اس نے اپنی زندگی کے دوران گناہوں کو اپنے لیے ثواب کی بجائے جمع کیا تھا۔ اگر آپ نے خواب میں دیکھا کہ کوئی مردہ جو ماضی میں درد کا شکار تھا، درد کی شدت کی وجہ سے دردناک طریقے سے آنسو بہا رہا ہے اور کراہتا ہے، تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ شخص اپنی زندگی میں ایک مغرور شخص تھا جو آس پاس کے لوگوں سے نفرت کرتا تھا اور اس کے اعمال محفوظ نہیں تھے۔ اگر خواب میں دیکھیں کہ کوئی مردہ دانت اور جبڑے میں شدید درد کی وجہ سے رو رہا ہے اور اس کے آنسو بہہ رہے ہیں، تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ شخص اپنی زندگی میں اپنی زبان، لغو اور بے بنیاد باتوں سے دوسروں کو تکلیف دیتا تھا اور لوگوں کے درمیان نفرت اور دشمنی کا باعث بنتا تھا۔ اگر خواب میں آپ ایک ایسے شخص کو دیکھتے ہیں جس نے اس دنیا سے آنکھیں بند کر لی ہیں، جو پیٹ میں شدید درد کی وجہ سے رو رہا ہے یا آنسو بہا کر دوسروں سے مدد مانگ رہا ہے، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اس مردہ نے اپنے مال و دولت کا ایک بڑا حصہ غلط اور حرام ذرائع سے حاصل کیا تھا اور اس سے اپنی بیوی اور اپنے بچوں کا پیٹ پالا تھا۔ اگر آپ خواب میں دیکھتے ہیں کہ آپ رو رہے ہیں اور آپ کے گالوں سے آنسو بہہ رہے ہیں، تو یہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ ترقی اور کامیابیوں سے بھرا مستقبل آپ کا منتظر ہے، ایک روشن مستقبل جس میں آپ اپنی امیدوں اور خوابوں کو حاصل کریں گے اور اپنے مقاصد کو حاصل کریں گے۔ اگر ہم خواب میں دیکھتے ہیں کہ کوئی اور رو رہا ہے اور آپ اسے آنسو بہاتے ہوئے دیکھتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو امید افزا خبریں سننے کو ملیں گی جو کسی ایسے موضوع کے بارے میں آپ کے شکوک و شبہات کو دور کر دے گی جو آپ کو عرصہ دراز سے پریشان کر رہا ہے۔ خواب میں کسی شناسہ یا انجان شخص کو زور زور سے ہنستے ہوئے دیکھا لیکن پھر وہ فوراً رونا شروع کر دے، تو تعبیر خوشگوار نہیں ہے اور اس شخص کی پریشانیوں کی نشاندہی کرتی ہے۔ ان کے ساتھ نمٹنے کے لیے در حقیقت اس خواب کی تعبیر اس شخص سے متعلق ہے جسے خواب دیکھنے والا اپنے خواب میں روتا ہوا دیکھتا ہے۔ اگر آپ نے خواب میں دیکھا کہ آپ نے ماتمی لباس زیب تن کیا ہوا ہے اور آپ آنسو بہاتے ہیں اور آپ پر پڑنے والی آفت کی وجہ سے زور زور سے روتے ہیں، تو تعبیر یہ بتاتی ہے کہ آپ کی زندگی میں اداسی داخل ہو گئی ہے، آپ کی دماغی حالت خراب ہو گئی ہے۔ تھوڑی دیر کے لیے اپنے دکھوں اور تکالیف سے چھٹکارا پانے کا حل یہ ہے کہ زندگی کی سختیوں کو قبول کریں اور ان تبدیلیوں کے خلاف لچکدار رہیں جو آپ کی ماضی کے خلاف ہو سکتی ہیں۔ اگر آپ خواب میں دیکھیں کہ آپ اپنے برے اعمال، ماضی کی دانستہ اور غیر دانستہ غلطیوں، خدا کے غضب کے خوف اور اپنے کبیرہ گناہوں اور ناقابل معافی غلطیوں پر ندامت سے آنسو بہا رہے ہیں، اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ آپ کی زندگی سے اداسی اور ناخوشی ختم ہو جائے گی اور اس کی جگہ خوشی لے لے گی۔ اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ خوشگوار واقعات آپ کی زندگی کو مکمل طور پر بہتر بنائیں گے۔ اگر آپ خواب میں دیکھتے ہیں کہ آپ ایک ایسے شخص کے ساتھ آنسو بہا رہے ہیں جس نے طویل عرصے سے دنیا سے آنکھیں بند کر رکھی ہیں، اس کا مطلب ہے کہ خدا کے فضل سے ایک شخص آپ کی زندگی میں داخل ہوگا اور زیادہ تر آپ کی زندگی کے مسائل اور گرہیں اس کے ہاتھ میں کھلیں گی۔ مسائل کو حل کرنے کے ساتھ ساتھ بنیادی طور پر زندگی آپ کو پہلے کی طرح اپنا اچھا رخ دکھائے گی۔ اگر آپ نے خواب میں دیکھا کہ آپ کی آنکھوں سے رنگ برنگے آنسو غیر معمولی طریقے سے ٹپک رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ مسلسل کوششوں اور کامیابیوں اور چھوٹے بڑے تجربات کے بعد وہ حاصل کر لیں گے جس کے آپ مستحق ہیں۔ لیکن ترقی و پیش رفت کی راہ پر گامزن رہنے اور ثابت قدم رہنے کے لیے آپ کو احتیاط سے کام لینا چاہیے، تکبر کو ایک طرف رکھنا چاہیے اور اپنے ماضی کی غلطی اور ناکامیوں سے زندگی کا سبق سیکھنا چاہیے۔ اگر آپ خواب میں دیکھتے ہیں کہ آپ درد کی شدت اور اپنے جسم پر لگنے والے زخموں کی سوزش کی وجہ سے رو رہے ہیں، تو یہ اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ آپ کی زندگی میں کسی وقت آپ کو مالی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا اور آپ کو قرض لینا پڑے گا۔ ان مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں، بھاری قرضے اپنی اور اپنے خاندان کی معاشی کمی دور کریں۔ مالی مسائل اور اس کے نتیجے میں آنے والی مشکلات آپ کے پیاروں کے ساتھ آپ کے تعلقات کو خراب کر دیں گے اور انہیں آپ سے دور رکھیں گے۔ اگر آپ نے خواب میں اپنے آپ کو مسکراتے ہوئے دیکھا اور اچانک کسی پریشانی میں مبتلا ہو گئے اور اونچی آواز میں رونا شروع کر دیا، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ لمحوں کے ضائع ہونے اور اپنی زندگی کے عجلت میں گزر جانے سے پریشان ہیں۔ بوڑھا ہو جانا، جو کہ انسانی فطرت کا حصہ ہے، آپ کو اداس اور پریشان کر دیتا ہے، لیکن بہتر ہے کہ اپنی تمام تر توجہ کھوئے ہوئے لمحات پر مرکوز کرنے کے بجائے مادی دنیا کی عارضی اور ناپائیداری کو سمجھیں اور قبول کریں۔ اپنے کاموں میں اعتدال کو اپنے کام میں صرف فہرست رکھیں اور بڑھاپے سے خوف زدہ نہ ہوں۔
اگر آپ نے خواب میں دیکھا کہ آپ کسی پوشیدہ مسئلے کی وجہ سے رو رہے ہیں جس کے بارے میں صرف آپ ہی جانتے ہیں، تو تعبیر بتاتی ہے کہ آپ کی زندگی میں برے اور ناخوشگوار واقعات کا خاتمہ ہو جائے گا اور اس کی جگہ میٹھے اور پاکیزہ لمحات آ جائیں گے۔ اگر آپ نے خواب میں دیکھا کہ آپ رو رہے ہیں لیکن آپ کی آنکھوں سے آنسو نہیں گر رہے، تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ آپ ایک محتسب ہیں جو اپنے تمام دکھ، تکلیف اور بے اطمینانی کو اپنے اندر چھپاتے ہیں، کیونکہ آپ سمجھتے ہیں کہ صرف آپ ہی اپنے دکھوں کو تسلی دے سکتے ہیں۔ لیکن آپ کو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ تنہا مشکلات کو برداشت کرنا اور دوسروں کی مدد کے بغیر مسائل کو حل کرنا آپ کو اپنی زندگی کے کسی نہ کسی موڑ پر تھکا دے گا۔ اس لیے بہتر ہے کہ صحیح لوگوں پر بھروسہ کریں اور انہیں اپنے اعتماد کے طور پر رکھیں۔ دوستو، یہ تھی آج کی تعبیر۔ امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔